बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। जी तो व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अपना और अपने बड़ों का ख्याल रखें और एक नई हॉरर स्टोरी सुनने के लिए तैयार हो जाएं। आज जो वाक़या मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ वो बहुत सनसनीखेज़ है। ये बहुत खौफनाक कह लें, मुझे तो बहुत खौफनाक लगा, यकीनन आपको भी लगेगा। बड़ा अनयूजुअल सा वाक़या है। अब कितनी हकीकत है और कितना झूठ ये तो अल्लाह जाने, लेकिन जिन्होंने ये वाक़या सुनाया है वो बताती हैं कि ये कोई आज से 15 साल पहले की बात है। मेरी नई शादी हुई थी और मेरे ससुराल में मेरे साथ सास ही रहती थी। नंद की शादी हो चुकी थी और मेरे जेठ अलग रहते थे। मेरे हस्बैंड का बिज़नेस था और बिज़नेस के सिलसिले में अक्सर उनको आउट ऑफ सिटी जाना होता था। उन दिनों मेरी तबीयत ख़राब थी तो मैं उनके साथ जा नहीं सकी, वरना अक्सर ये होता था कि मैं अपने हस्बैंड के साथ ज़रूर जाती थी। उनका अपना काम होता था और मैं उस शहर को डिस्कवर कर लेती थी। मुझे फिरने का बहुत शौक़ था तो और एक्टिव भी बहुत थी, तो अक्सर मैं अपने हस्बैंड के साथ चली जाती और शहर शहर घूमती। कि ख़राब होने के सबब मैं ना जा सकी। अम्मी मेरे साथ थी। हस्बैंड का बिज़नेस ट्रिप दोबारा आ गया। मेरी तबीयत ठीक ना थी, मैं तो ना जा सकी, लेकिन हस्बैंड को जाना था। मैंने उनका सामान वगैरह पैक किया और हस्बैंड को रुखसत किया। मेरे साथ मेरी सास थी और हस्बैंड सिर्फ 2 दिन के लिए ही जा रहे थे। फ्राइडे था और उन्होंने बोला कि संडे तक मैं आ जाऊंगा। हमने उनको खैरियत से खुदाफिज कहा और अपने अपने कामों में लग गए। और रात को सब कुछ वाइंड अप करके अम्मी के साथ गपशप भी लगा के खाना पीना करके मैं अपने कमरे में आ गई। कमरे में आके लेटी और मोबाइल पे लग गई और कब मुझे नींद आई कुछ पता नहीं चला कि रात की किस पर मेरी आँख खुलती है। मैं करवट लेती ही हूँ तो मुझे ऐसा एहसास होता है कि जैसे मेरी दूसरी साइड पे कोई लेटा हुआ है। मैं एकदम करवट बदल के देखती हूँ तो क्या देखती हूँ कि मेरे हस्बैंड अपनी साइड पे लेटे हुए सो रहे हैं और उनका रुख मुंह का अपोजिट साइड पे है। मैं घबरा के एकदम बैठ जाती हूँ और बोलती हूँ, आप कब आए? आप तो सुबह निकले थे, खैरियत? तो एकदम मैं क्या देखती हूँ कि वो करवट लेते हैं और मुस्कुरा के मुझे देख रहे होते हैं और कुछ सेकंड बाद बोलते हैं कि हाँ, बस तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं थी तो मेरा दिल परेशान था तो बस मैं वापस आ गया। मैं हैरानी से उनकी तरफ देखती हूँ तो वो हंस पड़ते हैं कि ऐसे क्या देख रही हैं, लेट जाओ और सो जाओ, ज़्यादा मत सोचो, सुबह बात करेंगे। और मेरे सर पे हाथ फेरने लगते हैं। मैं लेट जाती हूँ और कब मुझे नींद आती है कुछ पता नहीं। सुबह होती है तो मैं उठती हूँ और करवट लेके एकदम उनको भी उठाती हूँ तो क्या देखती हूँ कि वहाँ तो कुछ भी नहीं, कोई भी नहीं। मैं हड़बड़ा के उठती हूँ कि हस्बैंड कहाँ गए। आवाज़ लगाती हूँ कि आप वॉशरूम में हैं। वॉशरूम का दरवाज़ा देखती हूँ तो वो खुला हुआ होता है। मैं समझती हूँ कि शायद अम्मी की तरफ चले गए होंगे। मैं कमरे से निकलती हूँ। सुबह का कोई 8 बज रहे होते हैं। मैं अम्मी के कमरे को नॉक करती हूँ, अम्मी दरवाज़ा नहीं खोलती। फिर नॉक करती हूँ तो कोई 5 मिनट बाद अम्मी आंखें मलती हुई आती है
کیا بات ہے بیٹا، خیریت تو ہے؟ طبیعت ٹھیک ہے؟ میں امی کو گھبرا کے دیکھتی ہوں کہ امی عادل تو نہیں آئے؟ کہتی کیوں، وہ کب آیا؟ کہتی نہیں۔ پھر میں سوچتی ہوں کہ میں کیا بولوں، تو مجھے امی بولتی ہیں کیا ہوا ہے، خیریت تو ہے؟ میں کہتی ہوں نہیں امی، وہ عادل رات کو آئے تھے، آپ کے پاس نہیں آئے؟ کہتی کیا بات کر رہی ہو بیٹا، میں تو صبح فجر پڑھ کے سوئی اور ابھی تھوڑی آنکھ لگی تھی مجھے، عادل میرے پاس کیوں آئے گا، وہ تو کل گیا ہے، وہ تو کل پرسوں آئے گا، کیا ہو گیا ہے بیٹا، طبیعت تو ٹھیک ہے؟ آپ یقین جانیں کہ اس وقت میری کیا حالت ہوتی ہے میں آپ کو بیان نہیں کر سکتی۔ ایسا لگتا ہے کہ جیسے میرے سارے جسم کا خون کسی نے نچوڑ لیا اور مجھے ایک دم زور کا چکر آتا ہے۔ میری ساس مجھے سنبھالتی ہیں اور کمرے میں لے جاتی ہیں اور پھر میں ایک دم رونے لگتی ہوں۔ وہ مجھے پکڑتی ہیں اور میں برف کی طرح ٹھنڈی ہو رہی ہوتی ہوں۔ ساس بھی گھبرا جاتی ہیں اور میں رونا شروع کر دیتی ہوں اور اٹک اٹک کے بولتی ہوں کہ امی وہ عادل۔ امی بھی گھبرا جاتی کہ کیا ہوا ہے، خیریت تو ہے، کچھ بولو امی، وہ عادل رات کو آئے تھے، امی وہ ادھر ہی تھے۔ امی ایک دم گھبرا جاتی ہیں اور مجھے سمجھاتی ہے کہ بیٹا ایسا کچھ نہیں ہے۔ میں عادل کو فون کرتی ہوں، تھوڑا رکو، اور میں ایک ہی رٹ لگائی جاتی ہوں، نہیں امی عادل آئے تھے، امی عادل میرے ساتھ تھے، اس سے میری بات بھی ہوئی ہے۔ میری ساس کافی سمجھدار خاتون تھی، وہ سمجھ گئی تھی کہ شاید میں رات کو ڈر گئی ہوں۔ وہ مجھے لٹاتی ہیں اور تسلی دیتی ہیں کہ تم فکر مت کرو، لیٹ جاؤ، میں عادل کو فون لگاتی ہوں اور تمہاری بات کرا دوں گی۔ تمہیں وہم ہوا ہوگا بیٹا، طبیعت خراب ہوگی تمہاری، ایسی حالت میں انسان گھبرا جاتا ہے۔ لیکن میں اتنا ڈر چکی تھی کہ میں بالکل، بس آپ یہ سمجھیں کہ مجھے لگ رہا تھا کہ میرا سانس نکل جائے گا۔ مجھے وہی سین یاد آ رہا تھا کہ کیسے انہوں نے مجھ سے بات کی، مسکرائے اور میرے سر پہ ہاتھ پھیرا۔ میرا اس وقت بہت برا حال تھا اور مجھے زوروں کے چکر آ رہے تھے، اور کب میں فینٹ ہو گئی مجھے نہیں معلوم۔ لیکن اس واقعے کا یہ اثر ہوا کہ جب مجھے ہوش آیا تو میں ہاسپٹل میں تھی اور میں اپنا بیبی گنوا چکی تھی۔ امی بتاتی ہیں کہ وہ جب پانی لے کے کمرے میں آئی تو میں ہوش میں نہ تھی، بے ہوش تھی۔ میری حالت دیکھی انہوں نے نیبرز میں ہمارے اسد بھائی ہیں ان کو کال کی، وہ آئے، انہوں نے ہماری ہیلپ کی، مجھے ایمرجنسی میں ہاسپٹل لے کے گئے۔ یہ سننا تھا، میں پھوٹ پھوٹ کے رو دی۔ میں نے بولا امی عادل؟ امی بولی ہاں بس وہ پہنچنے والا ہے، ہم نے اس کو فون کر دیا۔ اس کے بعد میری والدہ، بھائی، میرے دیور سبھی آ گئے، لیکن میرا نقصان ہو چکا تھا۔ اور پھر میں اتنی خوفزدہ ہوئی اور اتنی طبیعت خراب رہی کہ میں نے عادل سے ضد کی کہ بس یہ فلیٹ چھوڑ دے، میں نے اس فلیٹ میں نہیں رہنا، یہی میری ضد تھی۔ اور پھر جبکہ یہ ہمارا بہت خوبصورت ایک لگژری فلیٹ تھا، بہت ارمانوں سے ہم نے اس کو سجایا تھا۔ خیر کچھ ٹائم بعد عادل نے گھر شفٹ کر لیا اور اس کے بعد پھر ایسا واقعہ نہیں ہوا، لیکن آج بھی جب بھی میں یہ سوچتی ہوں تو بالکل پہلے دن کی طرح مجھے ایسے لگتا ہے کہ جیسے میرے جسم سے کوئی جان نکال رہا ہے۔ جی تو ناظرین، کیسے لگی یہ اسٹوری؟ اللہ تعالیٰ بس ہم سب کو اپنی امان میں رکھے اور برے وقت اور بری گھڑی سے بچائیں، آمین۔ اپنا اور اپنے بڑوں کا خیال رکھیں۔
نماز روزہ قائم کریں، اللہ کی رسی کو پکڑ کے رکھیں۔ باقی زندگی میں بہت سے اپ اینڈ ڈاؤن آتے ہیں، لیکن اللہ کی مدد ساتھ ہو سب چیزیں سیٹل ڈاؤن ہوتی ہیں۔ یقیناً آپ کو سٹوری اچھی لگی ہوگی۔ اب اجازت دیجیے، انشاءاللہ ایک نئی ریئل ہسٹوری کے ساتھ حاضر ہوں گی۔ دعا میں یاد رکھیے اور میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں تاکہ مجھے موٹیویشن ملے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔